ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور صوبائی وزیر علی امین گنڈا پور نے ڈیرہ اسماعیل خان میں بے حرمتی کا شکار ہونے والی لڑکی کی شادی اور کفالت کی ذمہ داری لینے کا اعلان کیا ہے. صوبائی وزیر علی امین گنڈا پور نے ڈیرہ اسماعیل خان میں برہنہ کر کے سر عام گھمائے جانے والی لڑکی کے گھر جا کر متاثرہ لڑکی کے والد اور اہل علاقہ سے ملاقات کی. اس موقع پر علی امین گنڈا پور نے کہا ہے کہ انہوں نے واقعے میں ملوث کس ملزم کی سرپرستی نہیں کی. خیبر پختونخوا کے صوبائی وزیر نے متاثرہ لڑکی کی شادی اور اس کی کفالت کی ذمہ داری لینے کا اعلان بھی کیا ہے.